अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रोशनदीन दियामरी। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के 2 धड़ों में तकसीम होने की इतलात हैं, या आप सोशल मीडिया के ऊपर, इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया पे या प्रिंट मीडिया के ऊपर आपने इस हवाले से बहुत सारी चर्चा सुनी होगी, न्यूज़ देखे होंगे। आज मैं ज़रा बात कर लूँगा कि गिलगित बल्तिस्तान में मुस्लिम लीग नून के इन जो 2 धड़े हैं, इनमें से अगर मैं हल्का वाइज बात कर लें, कितने टिकट होल्डर किसके पास हैं, फिर जमाती स्ट्रक्चर के हवाले से कौन से लोग कहाँ पर मौजूद हैं। अगर ये प्रेशर बिल्ड करना चाहेंगे हफीज़ुर रहमान के ख़िलाफ़, तो देखना ये होगा कि इनमें से किसके पास कितनी एक पावर है। मैं क्योंकि स्टार्ट कर लेते हैं हम हल्कवाइस, अगर मैं चलूँ, अगर डिस्ट्रिक्ट दियामीर से मैं स्टार्ट कर लेता हूँ, चूँकि मेरा वहाँ से ताल्लुक़ है, मुझे वहाँ के हवाले से थोड़ी सी गिलगित बल्तिस्तान की निस्बत ज़्यादा बेहतर इन्फॉर्मेशन है। मैं ग्राउंड को भी जानता हूँ कि वहाँ पर किस हल्के से किस बंदे के कितने वोट बैंक हैं। इस वक्त तक अगर देख लें, जो हफीज़ुर रहमान के ग्रुप के जो लोग हैं, वो अगर डिस्ट्रिक्ट दियामीर से अगर मैं देख लूँ, तो वहाँ पे तांगीर से जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साबिका वज़ीर हैं इमरान वकील साहब, और एक तगड़े कैंडिडेट हैं, अच्छा उनका वोट बैंक है, वो हफीज़ रहमान के साथ हैं। और उसके साथ फिर दारेल से जो कैंडिडेट हैं, इलेक्शन जिन्होंने लड़ा था, वो भी हफीज़ के साथ हैं। और अलबत्ता जो साबिका कुछ हुज़रात थे जो पीटीआई में शामिल थे, वो भी इस वक्त फ़िलहाल तो वो इस पोजीशन में नहीं है कि वो कुछ अरसे के बाद शायद वो भी किसी जो चढ़ते सूरज की पूजा करेंगे। फिर तीसरा हल्का आता है हमारा चलास का जो हल्का है, वहाँ से एक अरसे से इंजीनियर अनवर साहब या उनकी फैमिली की हाजी जानबाज साहब थे, उससे पहले भी एक अरसे से इन्होंने इलेक्शन जीती है। तो इंजीनियर अनवर जो है वो हफीज़ साहब के मुखालिफ ग्रुप के जो टीम लीड में है, समझ लें उनको है। और जो चौथा जो हमारा हल्का है वो है थक और गोहराबाद का। इस हल्के से गुज़िश्ता एक अरसे से हाजी गंदल शाह साहब हैं, जो वहाँ उनके गिलगित बल्तिस्तान में मुस्लिम लीग नून के सीनियर अहदेदार हैं। वो इलेक्शन भी लड़ते रहे, और गुज़िश्ता साल जो थे वो हमारे दोस्त हैं जियोलॉजिस्ट अब्दुल वाजिद साहब जो हैं, उन्होंने इलेक्शन वहाँ से लड़ा था, वो एक अच्छा खासा वोट लिया था। डिस्ट्रिक्ट दियामीर में 4 हलकों में से 3 हलके जो हैं वो हफीज़ के साथ हैं, और एक हल्का जो है वो इंजीनियर अनवर साहब के साथ। उसके अलावा बाकी छोटे मोटे लोग तो कहीं ना कहीं दोनों पार्टी में साथ होंगे। अगर मैं मैन टिकट होल्डर्स की बात करूँ, 4 में से 3 जो है हफीज़ के साथ हैं। इसके अलावा अगर मैं अस्तोर की बात कर लूँ, अस्तोर में 2 हलके हैं। ऊपर वाले हलके से जिस तरह से इस दफ़ा भी फरमान साहब दूसरी पोजीशन पे थे, फरमान साहब हफीज़ साहब के साथ ओपनली बैठे हुए हैं। और दूसरे में बरकत जमील और वो एक राना साहब हैं, जो दोनों हफीज़ साहब के साथ इस वक्त मौजूद हैं। अलबत्ता बोंजी से ताल्लुक़ रखने वाले बशीर अहमद साहब हैं, जो गिलगित के सेटल्ड हैं। उन्होंने 2004 में शायद टिकट पे इलेक्शन लड़ा था, उसके बाद कोई इस तरह इलेक्टोरल उसकी इतनी पोजीशन स्ट्रॉन्ग नहीं है। वो जो है वो फारवर्ड ब्लॉक से हैं। गिलगित के जो 3 हलके हैं, अगर मैं गिलगित शहर की बात कर लूँ, डिस्ट्रिक्ट गिलगित की बात कर लूँ, तो एक तो हफीज़ साहब ख़ुद मौजूद हैं। दूसरे अगर मैं जो इस साइड पे अगर जो जाफ़रुल्लाह साहब जिस हल्के से इलेक्शन लड़ते थे, वहाँ पर जाफ़रुल्लाह जो टिकट होल्डर हैं वो हफीज़ साहब की मुखालफत में हैं। और उसमें बहुत सारी इतलात ये आ रही हैं कि वहाँ से कुछ लोग जो हैं वो शायद मुस्लिम लीग नून में शामिल हो रहे हैं आइंदा चंद दिनों में, और आने वाले इलेक्शन में शायद उन्हीं को कहीं ना कहीं एकोमोडेट किया जाएगा। तीसरा जो हल्का 3 है, जहाँ पर साहब एक ज़माने में मुस्लिम लीग नून की तरफ से जो वज़ीर भी रहे हैं, डॉक्टर साहब डॉक्टर होते थे, फिर पीटीआई में उन्होंने शमूलियत अख्तियार की, जिसमें सोहेल साहब जो अभी वज़ीर कानून हैं, जो हमारे वज़ीर सेहत हैं। इनके हल्के से भी डॉक्टर शाहिद साहब हैं, तातो हैं, फिर उसके अलावा बहुत सारे और अहबाब भी हैं जो जिन्होंने पिछला इलेक्शन भी ततो ने लड़ा था मुस्लिम लीग नून के टिकट के ऊपर, बाई इलेक्शन जो थी। वहाँ से जो है अपोजिशन के ब्लॉक में, यानी कि फारवर्ड ब्लॉक में, जो अनवर साहब के ब्लॉक में शफ़ी साहब वहाँ से मौजूद हैं। अब वहाँ से भी इतलात ये आ रही हैं कि हो सकता है कि डॉक्टर जो है वो वापस नून लीग में आ जाए, वो नून लीग में शामूलियत इख्तियार कर ले। ये खैर मुस्तकबिल की बात है, लेकिन अभी तक जो गिलगित के 3 हलकों में से ये सूरत हाल है कि जो टिकट होल्डर हैं 2 एक तरफ हैं, और एक टिकट होल्डर जो है वो फारवर्ड ब्लॉक के साथ है। डिस्ट्रिक्ट ग़िज़र की अगर मैं बात कर लूँ, ग़िज़र से जो अगर यासीन वाले सेक्शन से जो हल्का है, उससे ग़ुलाम मोहम्मद साहब ने इलेक्शन जीता था, वो हफीज़ साहब के साथ हैं। और अगर मैं जो दूसरा हल्का है, जहाँ से गुज़िश्ता इलेक्शन जो थे वो नज़ीर का जो हल्का है, वहाँ से जो टिकट होल्डर हैं वो हफीज़ुर रहमान के साथ हैं। अलबत्ता फ़िदा
خان صاحب کے حوالے سے جو آزاد امیدوار آزاد الیکشن لڑا تھا، وہ جو ہیں وہ فارورڈ بلاک کے ساتھ شاید ان کا کہیں تعلق بنا ہے، یا آئی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی کوئی کلیئر نہیں پتہ، بٹ سننے میں یہ آ رہا ہے کہ وہ فارورڈ بلاک کے ساتھ ہیں۔ جو تیسرا حلقہ ہے جہاں سے حاجی ناجی صاحب گزشتہ 3 الیکشنز جیتے ہیں، وہاں پر مسلم لیگ نون کے جو ٹکٹ ہولڈر تھے عاطف اسلم جو ہیں وہ حفیظ الرحمان کے گروپ میں ہی ہیں۔ اور نگر کے حوالے سے اگر میں بات کروں، نگر سے جاوید صاحب ہیں، ایک جو ہیں وہ مسلم لیگ حفیظ الرحمان صاحب کے ساتھ ہیں۔ ایک اور وہاں سے جو ایک کینڈیڈیٹ ہیں جو مجھے ایگزیکٹلی ان کا نام نہیں آ رہا، لیکن ان کے حوالے سے جو ٹکٹ ہولڈر ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ جو ہیں وہ فارورڈ بلاک کے ساتھ ان کی میٹنگ شاید ہو رہی ہیں، لیکن ابھی کوئی کنفرمیشن نہیں ہے۔ ہنزا سے جو تھے وہ ریحان صاحب جو ہیں، یا وہ ظاہر بات حفیظ صاحب کے ساتھ ہیں۔ پھر میر فیملی جو ہے وہ اس وقت فارورڈ بلاک کے جو ٹیم میں لیڈ کر رہی ہیں، یعنی کہ دیکھ لیں تو وہاں سے بھی جو ہیں وہ گراؤنڈ کے اوپر میر فیملی کے بھی کہیں نہ کہیں ووٹ ہے، پھر ریحان صاحب کے بھی اپنے بھی کچھ نہ کچھ ان کا ووٹ بینک ضرور ہے کہ وہ گلگن سے تعلق رکھتے ہیں، ایک اچھا ان کا ایک عرصے سے مسلم لیگ نون کے ساتھ تعلق ہے۔ اوورال اگر دیکھ لیں دیامیر استور ڈویژن اور گلگت ڈویژن سے اگر میں دیکھ لوں تو اس وقت تک ایک دیامیر سے، ایک گلگت سے اور ہنزا سے ایک، تقریباً کوئی 4 ایسے کینڈیڈیٹ ہیں جو فارورڈ بلاک کے پاس ہیں۔ باقی 3 دیامیر سے اور 3 آپ کے گزر سے 6 اور نگر سے ایک 7، تقریباً یہ اور گلگت سے جو ہیں وہ 2، یہ 9 کے قریب جو بندے ہیں یہ حفیظ گروپ میں نظر آتے ہیں۔ میجورٹی ان کی نظر آتی ہے حفیظ الرحمان صاحب کے ساتھ۔ اس کے علاوہ اگر بلتستان ڈویژن کی بات کر لیں تو شگر سے جو ہے وہ شگری جو ہیں وہ حفیظ الرحمان کے گروپ میں ہیں، اکبر تاوان صاحب فارورڈ بلاک میں ہیں۔ لیکن بلتستان کے حوالے سے اس لیے بھی کوئی بھی بات کہنا قبل از وقت اس لیے ہے کہ اس میں سے انجینئر شبیر صاحب تھے، پچھلے الیکشن لڑا ہے، وہ ابھی حفیظ گروپ کے ساتھ ہی بیٹھے ہوئے ہیں، تو وہاں پر تھوڑا سا کنفیوژن اس لیے بھی ہے کہ بلتستان میں اکثر جو راجہ برادری ہے یا راجہ گروپ ہے، یہ کسی بھی ٹائم ایک ٹولے کی شکل میں پارٹی تبدیل کر لیتے ہیں اور کسی کے ساتھ بھی جا سکتے ہیں الیکشن سے پہلے۔ لیکن فی الوقت بلتستان میں جو ہے وہ فارورڈ بلاک کے بھی اکبر تابان جیسے ایک بڑی شخصیت ان کے پاس موجود ہے، لیکن مسلم لیگ نون کے پاس بھی وہاں سے اچھی خاصی تعداد میں لوگ اس وقت حفیظ کے ساتھ موجود ہیں۔ جو موجودہ جو 2 دڑے بنے ہیں، یہ ان کا ظاہری طور پر ایک موقف، اصولی موقف یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ حفیظ ہی کیوں قیادت ہمیشہ کرتے رہے، ہمیں بھی نہ ملے، کچھ ان کے پرسنل نجی معاملات بھی ہیں۔ بہرحال اگر ہم پلڑا مقابلہ کر لیں تو دونوں گروپس کا، تو حفیظ کا پلڑا اس وقت باری ہے۔ جو فارورڈ گروپ میں لوگ ضرور ہیں لیکن وہ اتنے مضبوط یا مستحکم نہیں ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، گلگت بلتستان میں اس وقت جو موجودہ سیٹ اپ کے اندر جو مسلم لیگ نون کی جو تنظیمی سٹرکچر ہے وہ سارا کے سارا حفیظ الرحمان کے ساتھ ہیں۔ اس میں شاید اکا دکا جو ایسے ہوں گے وہ فارورڈ کے ساتھ ہوں گے، باقی میجورٹی جو ہے وہ حفیظ گروپ کے ساتھ موجود ہے۔ تو اس صورت میں اب جو ان کی مرکزی قیادت اگر اس حوالے سے کوئی حکمت عملی کرتی ہے یا ان کی بیٹھک ہوتا ہے، تو یہ بات تو جو اس پورے سینیرو سے یہی لگتا ہے کہ حفیظ کی جو ہے وہ بہرحال کہیں نہ کہیں اس کو ایک ایج ضرور ملے گا۔ ایک تو وہ پرانے جو ہے وہ پارٹی کے ورکر ہیں، یعنی کہ سیف الرحمان مرحوم یا شہید جب ان کی مسلم لیگ نون میں تھے تو اس کی شہادت کے بعد سے حفیظ جو ہے وہ اس پارٹی کے ساتھ ہیں۔ مشرف کے دور میں جب پوری پارٹی ہائی جیک ہو گئی تھی تو اس وقت مسلم لیگ نون کے جو سربراہ ہوتے تھے حاجی جہانباز صاحب، وہ بھی مسلم لیگ کاف کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑے تھے، بدقسمتی سے وہ الیکشن وہ نہیں جیت سکے۔ مرحوم حاجی عبدالقدوس صاحب نے پھر وہ الیکشن جیتی تھی، اس کے بعد وہ پھر مسلم لیگ کاف میں شامل ہو گئے۔ لیکن اسی طرح جو مسلم لیگ نون کی صدارت جو تھی وہ جہانباز کے ہاتھ سے نکل کر گلگت شفٹ ہو گئی، تو اس کے بعد یہ حفیظ الرحمان صاحب جو ہے اس کے بعد ایک سلسلے عرصے سے اس کی صدارت ان کے پاس چلتی آ رہی ہے۔ لیکن موجودہ صورتحال میں جو ان کی یہ تو تقسیم ہے، اس سے ایک فائدہ جو ہے پیپل پارٹی کو یہ ضرور ہوگا کہ یہ جو دونوں جماعتیں آپس میں، جماعت کے اندر جو تقسیم ہوگی ڈویژن کی وجہ سے، ان کے ہاں جو ووٹ بینک تقسیم ہو جائے گا، اور پارٹی کی طرف سے اگر کوئی کسی قسم کی کوئی سخت ایکشن ہوتا تو اس سے مزید نون لیگ میں نقصانات بھی آ سکتے ہیں۔ اور پیپل پارٹی کے حوالے سے بھی انشاءاللہ ہم نیکسٹ ولاگس میں بات کر لیں گے، وہاں پہ بھی ضرور کہیں نہ کہیں تقسیم ہے۔
پی ٹی آئی میں تو بڑے پیمانے پر ایک ٹوٹ پھوٹ کا شکار رہا. کچھ لوگ شاید ابھی پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں اوپر سے. آنے والے دنوں میں جب ان کو موقع ملے گا تو یہ تمام لوگ نون لیگ میں بھی شامل ہو سکتے ہیں اور پیپل پارٹی میں بھی شامل ہو سکتے ہیں. یہ صورتحال تو خیر پاکستان کے الیکشن کے ساتھ ہی پتہ لگے گا کہ یہاں پر ہوا کس طرف رخ موڑتی ہے. ایسے ہی وہ سارے اپنے جو مفادات پرست ٹولے جتنے بھی ہوتے ہیں وہ ہر جماعت میں موجود ہیں, وہ ٹولہ جو ہے وہ اسی کے ساتھ ہی وہاں پر چھالے ماریں گے. لیکن موجودہ صورتحال میں جو ہے حفیظ الرحمان جو ہے وہ سابقہ وزیر اعلیٰ اور مسلم لیگ نون کی جو قیادت جس کے پاس ہے ان کا پلڑا میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ وہ بھاری ہے. اور مرکز کے حوالے سے بھی یہ اطلاعات ہیں کہ مرکز بھی حفیظ کی طرف بہت زیادہ جھکاؤ ہے. تو اس کی وجوہات میں سے جو سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے پارٹی قیادت کو نہیں چھوڑا. جس زمانے میں مشرف نے سب کو پارٹی سے نکالا تھا, یہ جو ہنزہ کی جو میر فقیر ہیں, یہ جو میر فیملی ہے, انہوں نے بھی جو ہے پارٹی کو لات مار کے یہ بھی مشرف کے ساتھ شامل ہو گئے تھے. لیکن یہ آنے والے دنوں میں پتہ لگے گا. بہرحال ناظرین, آج کی اس ڈسکشن میں یہیں تک روکتا ہوں. نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ مختلف موضوع پہ بات کریں گے. اللہ حافظ.